خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نکلنا شہر سے باہر مدینے جا کے نکلنا شہر سے باہر خدا کا واسطہ یہ زندگی وفا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے شعر پیش کرنے والا ہوں جب میں اس شعر کو پڑھتا ہوں تو مجھے ایک واقعہ یاد آتا ہے وہ دوست ہمارے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں آگے نہیں آ رہے ان کی مجبوری ہے جب میں شعر پڑھوں گا تو سمجھ جائیں گے انشاءاللہ مدینے میں قید ہو گئے تھے تو اس وقت میں انہیں شعر میں جب وہ چھوڑ کے آئے تھے تو میں نے شعر کہا تھا کہ اسیر جس کو بنا کر رکھے مدینے میں اسیر جس کو بنا کر رکھے مدینے میں تمام عمر رہائی وہ دعا نہ کرے تمام عمر رہائی کی وہ شفاعت کی بات محشر میں کہا خدا نے شفاعت کی بات محشر میں میرا حبیب کرے کوئی دوسرا اور زبان بھی ہوتی وہی شروع والی بات آ گئی شعور نعت بھی ہو اور زبان بھی
آدمی نہیں جو ان کا حق ادا نہ کرے، وہ آدمی نہیں جو ان کا حق ادا نہ کرے۔ کیا مطلب کہ جب بھی حضور کا ذکر ہو رہا ہو، حضور کی محفل ہو رہی ہو، تو بت بن کے نہیں بیٹھنا، مل کے پڑھنا، جھوم جھوم کے پڑھنا۔ شرم آتی ہے تو شرم کو بالائے طاق رکھتے ہیں، یہ حضور کا ذکر ہے، اس میں شرم کا ہے۔ حضور ہمارے لیے کتنا، حضور نے راتیں جاگی، قیام کیا، صبح ہے، اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا، بس عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب محفل میں آ جائیں حضور کی محفل میں، تو ساری شرم کو چھوڑ کے آئے۔ شرم اس میں کی جس نے کرنا چاہیے، حضور کے ذکر میں شرم نہیں ہونی چاہیے۔ یہ تو ہم الحمدللہ ہمارا حق، یہ حضور کا حق ہے کہ ہم حضور کا ذکر کریں۔ شعور نعت بھی ہو اور زبان بھی ہو، ادیب وہ آدمی نہیں جو ان کا حق ادا نہ کرے، وہ آدمی کی جو محشر میں مصطفیٰ نہ کرے، شفاعت سے کی جو محشر